أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يا علي مدد مومنین و مومنات کی خدمت میں آج ایک بے انتہا مجرب اور جلالی ترین وظیفہ عمل زمانے کے امام اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کی بارگاہ سے لے کر آئے ہیں. زمانے کے امام کے اس بے انتہا جلالی اور مجرب ترین وظیفہ عمل کو مومنین نے خصوصی طور پر آج یعنی ماہ سفر کے آخری منگل والے دن لاسٹ ٹیوزڈے آف ماہ سفر بعد نماز مغربین سے لے کے آدھی رات تک نصف شب تک تاریکی میں اس وظیفہ عمل کو کرنا ہے. یہ اس قدر مجرب ترین وظیفہ عمل ہے کہ تاریکی شب کا یہ وظیفہ رات و رات آپ کی کایا کو پلٹ دے گا. ہر پریشانی فوری آپ کی ختم ہو جائے گی. میں پوری ذمہ داری سے کہتی ہوں کہ آپ کا ہر مسئلہ حل ہو جائے گا. آپ صرف اس وظیفہ عمل کو کیجئے ماہ سفر کے آخری منگل والے دن بعد نماز مغربین سے لے کے نصف شب تک. رزق میں آپ کے بے پناہ بے شمار برکت عطا کی جائے گی. آپ یہ عمل کر کے دیکھیں گے آپ کی تقدیر بدل جائے گی, کامیابیاں آپ کے قدم چومیں گی. بس مومنین نے کرنا یہ ہے کہ آج یعنی ماہ سفر کے آخری منگل والے دن بعد نماز مغربین سے لے کے نصف شب تک جب بھی آپ کو فرصت کے لمحات ملے آپ نے باوضو ہونا ہے, اور باوضو ہونے کے بعد سب سے پہلے دو رکعت نماز پڑھ کے اس کا ہدیہ زمانے کے امام اجل اللہ تعالی فرجہ شریف کی بارگاہ میں پیش کرنا ہے. اس کے بعد مصلی ہی پر بیٹھ کر بنا کسی سے کلام کیے محمد اور آل محمد پر اول و آخر تین تین مرتبہ 3-3 times درود بھیجنے کے درمیان میں ایک تسبیح 100 times 100 times اس ذکر کی تلاوت کرنی ہے. ذکر آپ کو انشاءاللہ تعالی اسکرین پر لکھا ہوا نظر آ رہا ہوگا, اور وہ ذکر ہے سلام علی آل یاسین سلام علی آل یاسین. اس ذکر کی آپ نے ایک تسبیح تلاوت کرنے کے بعد پیشانی کو صحیح جگہ پر رکھ کر خداوند متعال کو زمانے کے امام کے حق کا واسطہ دے کر اپنی حاجات کو طلب کرنا ہے. زمانے کے امام کو ان کی دادی کی ٹوٹی ہوئی پسلیوں کا, شکستہ پہلو کا, ان پر ڈھائے گئے مصائب کا واسطہ دینا ہے. اس عمل و وظیفے کو کرنے والا اپنے مقام سے ہٹنے نہیں پائے گا کہ ہم ذمہ داری لیتے ہیں کہ خداوند متعال زمانے کے امام کے صدقے میں اس کو بامراد کر دے گا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم اجمعین.